outright what did you just said in Chinese characters. تم نے ابھی کیا کہا یہ ہم چائنیز کیریکٹرز میں کیسے لکھیں گے. نی کانگ نی کانگ چائے نی کانگ چائے شو نی کانگ چائے شو شما نی کانگ چائے شو شما. What did you just said? تم نے ابھی کیا کہا ایسے لکھتے ہیں. What did you just said? 你刚才说什么?